ہم اس کی مخالفت کی دیکھو 2800 سکولوں میں ہمارے ساتھ 1800 سے زیادہ 1873 سکول ہمارے ممبرز ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ یہ ہمارے پریزیڈنٹ امیر بہادر خان لانگو صاحب جب ان کا یہ پریزیڈنٹ بنا میں چیئرمین آیا تو کئی سکولوں نے ان کے پاس آیا کہ ہم سالانہ منتھلی چاندہ بھی دیں گے یہ کریں گے آپ ہمیں رجسٹریشن ممبرشپ دو ہم نے کبھی ممبرشپ نہیں دی دیکھو بالخصوص مسئلہ تو یہ ہے کہ اس سچویشن کو جو نامناسب سچویشن بنا ہوا اس کو پروموٹ کرنے والا کون ہے پروموٹ کرنے والا کون ہے ہم تو بار بار یہ کہتے ہیں میڈیا سے ہماری یہ درخواست ہے کہ آپ جائیں سب سے سچویشن کا پریزیڈنٹ میں ہوں چیئرمین ہوں جو بھی آپ ہمارے اسکولوں کو وزٹ تو کریں ہم آپ کو ویلکم کریں گے آپ خود ہمیں اپریشیٹ کریں گے سر ہمارے پاس خیزی چوک پہ ایک گورنمنٹ اسکول ہے جو پرائمری ہے جس کی نہ کھڑکیاں ہیں نہ دروازے ہیں نہ پنکھے ہیں نہ کچھ ہے سات اساتذہ اور جو کلاس روم ملازمین اس پہ تنخواہ لے رہے ہمارے قاری طیب صاحب کو وہاں اسکول ہے وہ بیوی اور ایک بیٹی اور دو ٹیچرز انہوں نے رکھے ہوئے 287 بچوں کو وہ پڑھا رہے ہیں فیس ان کے 500 سے 700 تک گئے اب ہائی کورٹ نے کہا جج صاحب نے کہا کہ آپ کو کیا ضرورت ہے جو 500 700 روپیہ آپ فیس لے رہے اور اسکول کھولا ہوا ہے اور یہ پانچ چار بندے اس نے کہا سر آپ گورنمنٹ اسکول تو ٹھیک کر دو پھر لوگ پاگل ہیں میرے طرف آئیں گے آپ کے یہ گورنمنٹ اسکول کا تصویر ہے نہ ان کے دروازے ہیں نہ ان کی کھڑکیاں ہیں سات اساتذہ اور دو تین کلاس روم ملازمین اس پہ تنخواہ لے رہے اسکول کا گراؤنڈ ہی نہیں ہے سر اسکول کا چار دیواری ہی نہیں ہے تو میرے ریکویسٹ یہ ہے آپ کا سوال کا جواب سر اگر گورنمنٹ اس پہ سنجیدہ ہو اگر ہمارے میڈیا ہمارے ساتھ دے تو یہ چیز جو میں کہتا ہوں کہ جو کالی بیڑیا ہمارے تعلیم میں وہ خود بخود دور ہو جائیں گے بالکل نہیں کرتے مسترد کرتے ہیں سر اس فیصلے کسی صورت میں بھی اس کو وہ مانتے نہیں ہیں اس کو مسترد کرتے ہیں تمام پرائیویٹ تعلیمی ادارے 15 دسمبر تک کھلے رہیں گے ہم بچوں سے ایگزام لیں گے اس کے بعد ہم تعلیمی ادارے کو خود رکھیں گے کر دیں خواہش پورا کر دیں یہ اگر اس میں اتنی ہمت ہوتا تو اپنے پرائیویٹ گورنمنٹ اسکول تو ٹھیک کر لیتے دو سال میں انہوں نے کون سا تیر مارا ایک گورنمنٹ اسکول بتایا کہ انہوں نے وہاں ریفارم لایا ایک گورنمنٹ اسکول کا صرف جا کر بچوں کے ساتھ تصویریں لینا کھانا کھانا اس کے علاوہ انہوں نے کون سا تیر مارا ہے ایک گورنمنٹ اسکول ہمیں پتہ ہے ہمیں گورنمنٹ کا کمزوری پتہ ہے نا جو ہمیں آج کھل کے بول رہے ہیں وہ یہ کرے گا ذاتیات پہ آئے گا میرے اسکول بند کریں گے ہم دیکھیں گے وہ کیسے ہمارے سے جائیں گے نہ تو ان کا وزارت تعلیم چلے گا نہ یہ گھر چلے گا نہ سی ایم چلے گا ہم بتائیں گے ہم مہذب معاشرے کے اساتذہ تھے ہم ہمیشہ کوشش کرتے تھے کہ پرام بن رہے انہوں نے مذاق بنایا اب آپ اور آپ کو خدا میں بچوں کو کیسے پروموٹ کر دوں آپ کا بچہ میرے اسکول میں اس کو پروموٹ کروں آپ مانتے ہو اس نے کہا ٹیچر سے تھانگا پیرنٹ سے فیس لو سب سے پہلے تو آپ لوگ والا کا فیس لو کیا یہ ہے ہمارے ضمیر نہیں مانتا کہ ہم پیرنٹ سے فیس لے اور آرام سے بیٹھے رہے کہ بس ٹھیک ہے اور ٹیچرس کو تنخواہ دے سر آج سر 20 دن ہم نے مانگے صرف 15 دسمبر تک ہم نے مانگا ہے ہر سال 15 سے 25 دسمبر تک تعلیمی ادارے کھلے رہتے ہیں جی سر نہیں کریں گے جب پہلے دن کہا کہ 2 مہینے نہ کھولے پیرنٹ سے فیس لیا وہ کہتا ہے خدا رہا یار یہ 2 مہینے جو آپ نے پڑھایا اب ان سے فیس لے سر ہم نے جو اسمارٹ سلیبس کے مطابق ہم نے کروایا ہے 3 مہینے میں ٹارگیٹ دیا گیا تھا 3 مہینے ابھی اس دسمبر نومبر میں ہمارے 3 مہینے مکمل ہو رہے ہم نے کیونکہ 15 اگست سے اپنے تعلیمی ادارے کھولے تھے گورنمنٹ نے 15 ستمبر سے ہم نے 15 اگست سے تعلیمی ادارے کھولے تھے ہم نے اسمارٹ سلیبس کے مطابق تیاری کروائی ہے گورنمنٹ میڈیا آ کر میرے اسکول میں سب سے پہلے میرے بچوں سے جو آپ کا اسمارٹ سلیبس ہے اس کا ٹیسٹ لے لے میں چیلنج کرتا ہوں کہ آ کر 99% میرے بچوں کا تیاری ہوا ہے تمام اسکولوں کا ہے میں 1887 اسکولوں کا نمائندگی کرتا ہوں بلوچستان میں 2200 اسکول ہے میں 1887 اسکول کا دعوے سے کہتا ہوں کہ ہم نے اسمارٹ سلیبس کے مطابق پڑھایا ہے اور وہ اس شرط پہ پڑھایا ہے کہ ہم نے 15 اگست سے اپنے تعلیمی ادارے کھولے تھے